منہاج القرآن والے کیا کہتے ہیں، ہیں خاک مگر اس میں شک نہیں ہے، خاک مگر ہیں خاک، ہم مانتے ہیں ہم ہیں خاک مگر، کہ مگر کے آگے دیکھو کیا ہے، ہیں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، ہیں خاک مگر عالم انوار سے نسبت، پڑھیے سارے، ہے خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، ہے خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، محشر میں ہمارے سر جھک نہیں سکتے کبھی، محشر میں ہمارے یہ سر اس لیے اونچے ہیں، یہ سر اس لیے اونچے ہیں کہ سرکار سے نسبت ہے، ہر اس لیے اونچے سرکار سے نسبت ہے، سر اس لیے اونچے سرکار سے نسبت ہے، آگوں مجھے کوئی کیسے خریدے گا، میں تو حاجی کی گل کر رہا، ہم ان کے قد آگے ہمیں کوئی کیسے خریدے گا، خریدے گا ہم ان کے قد آگے ہمیں کوئی کیسے خریدے گا، خریدے گا کون ان کے عثمان کو، کون ان کے عثمان کو، مختار سے نسبت ہے، کون ان کے عثمان کو مختار سے نسبت ہے، کون ان کے عثمان کو، ارے ہم ماننے والے حسین ابن علی کے، ہم ماننے والے حسین ابن علی کے، حرف آئے اگر دین پر، حرف آئے اگر دین پر تو پھردار سے نسبت ہے، حرف آئے اگر دین پر پھردار سے نسبت ہے، وفا شامل
ہے روز ازل سے میری میری کٹی میں وفا شامل میں نازاں ہوں میں نازاں ہوں کہ عباس علمدار سے نسبت ہے نازاں ہوں کہ عباس علمدار